Audio Jungle. खुशामदीद नाज़रीन, मैं हूं अजीम भट्ट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त फिर जो सूरत हाल हम देखने में आ रही है हमारे, और फाशिज़म जिस तरीके से पनप रही है, बड़ा अफसोस होता है, बहुत अफसोस होता है। और जिस तरह हाल ही में हमने ये देखा है कि मोहित पीरज़ादा साहब जो कि जो है वो बड़े सीनियर एंकर हैं, बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने इस चीज़ को तस्लीम किया कि हम जो है वो उस वक्त जब पनामा का फ़ैसला आ रहा था तो हम गलत लाइन में खड़े थे। हमें मालूम नहीं था कि बेसिकली ये सब कुछ जो है वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के तौर पर हो रहा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त हम लोग सही लाइन पे खड़े हुए थे और हम समझते थे। और उस वक्त भी हमारा ये रिकॉर्ड मौजूद है, ट्विटर के ऊपर भी मौजूद है, फेसबुक पे भी मौजूद है, हमारे यूट्यूब चैनल पे भी मौजूद है कि हमने ये आवाज़ उठाई कि इस वक्त जो फ़ैसले आ रहे हैं या जिस तरीके से रियासत बर्ताव कर रही है वो मुनासिब नहीं है कि इस तरह से आप किसी पॉलिटिकल पार्टी को जो है वो साथ लगाएं दीवार के और उसके ऊपर जो है वो इस तरह के मुकदमात को जो है वो बनाएं। लेकिन ये बातें तो होगी पुरानी। लेकिन उसके साथ साथ मुझे एक चीज़ के ऊपर अफसोस है कि हम लोगों ने एक दफ़ा दोबारा जिन लोगों पर यकीन किया वो अपनी खसलत से और अपनी औकात से नहीं बदले हैं। मैं इस वक्त बात कर रहा हूँ मौजूदा हुकूमत की। राना सनाउल्लाह साहब और शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है। नवाज शरीफ साहब शायद होते तो ये सब कुछ ना हो रहा होता, चूँकि उनका डीलिंग का जो तरीक़ेकार है वो और है। जबकि जो है वो हम ये देख रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब और राना सनाउल्लाह साहब का पहले भी रिकॉर्ड जो है वो कोई ज़्यादा मुनासिब नहीं है। उसकी रीज़न ये है कि उनके ऊपर चाहे इल्ज़ाम ही सही साबित ना भी हुआ हो, मुबैना तौर के ऊपर उनको जो है वो मॉडल टाउन के जो कत्ल हुए थे, जो शहीद हुए थे, वो भी उनके सर पे जो है वो रखा जाता है वो इल्ज़ाम। तो ट्रैक रिकॉर्ड ऑलरेडी अच्छा नहीं है और अब जो है वो वफाक में चीज़ें जो है वो मिल चुकी हैं, वफाक में इक़्तिदार मिल चुका हुआ है, इदारे अपने साथ हैं। आप किसी को भी रेंजर्स को, पुलिस को या किसी को भी जो है वो आप ऑर्डर दे सकते हैं। तो जब राना सनाउल्लाह साहब को एज अ वज़ीर दाखिला जो है वो अनाउंस किया जा रहा था, तब भी हमारे ज़हन में ये चीज़ें थी कि इंतकामी कार्रवाइयाँ होंगी, लेकिन इस लेवल पर होंगी हमें नहीं मालूम था। हम मानते हैं कि राना सनाउल्लाह साहब के साथ ज़्यादती हुई थी। हम तो शुरू से कहते हैं, जब उनको जेल में रखा गया था, मैं खुद उस वक्त जेल में था और मेरे होते हुए भी यहाँ पर मौजूद थे, लेकिन मैं थोड़ा जल्दी निकल आया। राना साहब की जो है वो बेल बाद में हुई, लेकिन हम उस वक्त भी आवाज़ उठाते रहे कि राना सनाउल्लाह साहब के ऊपर जो है वो झूठा मुकदमा जो है वो मंशियात का बनाया गया और उनको जो है बड़ा जलीलो ख्वार किया गया, जो कि इंतहाई गलत था। हम खुल के उसके ऊपर भी बोलते रहे। ख्वाजा साद रफ़ीक, सलमान रफ़ीक के ऊपर जब केसेस हुए हम उसके ऊपर भी बोलते रहे, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप लोग जो है वो अब वही कार्रवाइयाँ जो है या उससे भी बदतर कार्रवाइयाँ जो है वो तहरीक इंसाफ के ऊपर करें। हम ये देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ ने 25 को जो है वो यानी कि कल की तारीख दी है लॉन्ग मार्च की, लेकिन उससे पहले ही जिस तरह की फाशिज़म दिखाई जा रही है हुकूमत की जानिब से वो इंतहाई मजम्मत अगर जिसकी जितनी भी की है वो कम है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि चादर और चार दीवारी, अगर किसी ने चादर चार दीवारी का तकद्दुस पहले पामाल किया है, माजी में किया है, तो आप उससे इंतकाम लेने के लिए अपने आप को इस गंदे लेवल पर क्यों लेके आ रहे हैं। हम मानते हैं फरियाद ताजपुर साहिबा के साथ क्या होता रहा है, हम जानते हैं कि राइवेट को भी घेरा गया था, जाती उमरा को भी घेरा गया कि जी हम मसमार कर देंगे। हमें ये भी पता है कि मरियम नवाज साहिबा को भी जो है वो जेल में रखा गया, लेकिन आप उस दर्जे पर क्यों आ रहे हैं, आप उसकी उस सतह के ऊपर क्यों आ रहे हैं। हमें नहीं समझ आ रही है कि वलीद इकबाल साहब और फिर वो जो जिस घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, वलीद इकबाल साहब की अपनी पर्सनैलिटी हो सकती है कि वो तहरीक इंसाफ के सेनेटर हैं, लेकिन इकबाल के साथ उनका एक जो है वो ब्लड रिलेशन है। फिर जस्टिस जो नासरा इकबाल साहब है, उनकी अपना एक कदकाट है, उनकी अपनी एक अहमियत है, उनकी अपनी एक पर्सनैलिटी है, वो काबिल इज़्ज़त है। आपने रात के 2-4 बजे जो है वो जाके पुलिस ने उनके घर में दावा बोला, उसकी वीडियो सामने आ चुकी हैं। अब तो सबसे बड़ी बात ये कि आप उसको झुठला भी नहीं सकते हैं। तो उसकी तरफ हम जो है वो हम ये सारी चीज़ें देख रहे हैं। इंतहाई घटिया हरकत है कि दफ़ा 144 नाफिज कर देना, लोगों को जो है वो उठा लेना, लीडरशिप के खिलाफ पर्चे दर्ज कर देना और फिर वज़ीर दाखिला साहब के बड़े सख्त किस्म के बयान आना, हम मार्च की इजाज़त नहीं देंगे। ये तो आप बाकायदा तौर पर डरे हुए महसूस हो रहे हैं। आपको तो खुल के आना चाहिए कि ठीक है आप आएँ और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएँ। PTI जो हरकतें TLP के साथ करती रही है, आप वही हरकतें PTI के साथ कर रहे हैं। आप इसको मकाफात अमल कह सकते हैं, लेकिन ये कल को आपको भी भुगतना पड़ेगा। आपने कोई अच्छा इमेज नहीं बनाया, आप जमहूरियत के चैंपियन बन के आए थे, लेकिन हुकूमत में आते ही आपके गले में, आपकी गर्दन में जो है वो इत्तेफाक फाउंड्री का सरिया आ गया है। आपको शर्म आनी चाहिए इस चीज़ के ऊपर जो आप हरकतें कर रहे हैं। फिर अभी एयरवाई के हवाले से जो है वो न्यूज़ आ रही है, काशिफ अब्बासी साहब ने ट्वीट किया है। मैं इस चीज़ को खुद तस्लीम करता हूँ, मैं एक बहुत छोटा सा सहाफ़ी हूँ, लेकिन मैं इस चीज़ को तस्लीम करता हूँ कि एयरवाई इंतहाई झूठा चैनल है,
انتہائی منافق چینل ہے, انتہائی پروپوگنڈا کرنے والا چینل ہے, فیک نیوز کے اوپر جرمانے کھا چکا ہے انٹرنیشنل لیول کے اوپر, یہاں پر بھی فیک نیوز دے رہا ہے, انتہائی باعث چینل ہے. لیکن اس کے باوجود ادھر یہ جو ساری چیزیں ہو رہی ہیں, آپ اس کو قانونی کارروائی کے ذریعے اس کا نشانہ بنائیں. اگر کوئی صحافی فیک نیوز دے رہا ہے, آپ کیس کریں اس کے خلاف, فیک نیوز کو ثابت کریں, اس کو جرمانہ ڈالیں. پیمرا کے تھرو اگر کوئی غلط چل رہا ہے تو آپ اس کو جرمانہ دیں, بجائے اس کی کہ آپ نے کیبل سے بذریعہ پاور, بذریعہ اقتدار آپ نے اس کو بند کروا دیا. آپ نے صابر شاکر کو جو ہے وہ آف ایئر کرنے کی جو ہے وہ باتیں کی ہیں. آپ نے ارشد شریف انتہائی پروپوگنڈا کرنے والا صحافی, ہمیں پتہ ہے کہ عمر چیمہ صاحب اور مطیع اللہ جان یا دیگر کے حوالے سے وہ پروپوگنڈا کرتے رہے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن آپ کا کام یہ نہیں ہے کہ آپ الٹا جب آپ کو اقتدار میں آئے تو آپ اس کے اوپر جو ہے وہ وہی حرکتیں آپ کرنے لگے. آج مریم صاحبہ نے جو ہے وہ اپنی پریس کانفرنس سے ARY کا مائک ہٹوا دیا. یہ آپ کیا تاثر دے رہے ہیں؟ آپ خود فیوریٹزم کر رہے ہیں. یہ اس طریقے سے نہیں چلے گا. آپ اپنے لیے بھی گڑھے کھود رہے ہیں. جو 4 5 10 صحافی یا 4 5 10 ہزار عوام یا اس سے بہت کئی گنا زیادہ, میں صرف ایک ایگزامپل کے طور پہ بات کروں, جو آپ کے ساتھ تھی, آپ کو سمجھتی ہے کہ آپ جمہوریت کے لیے, آپ کے ساتھ ہونے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی بندہ نون لیگی ہو گیا, کوئی پٹواری ہو گیا. بات یہ ہے کہ آپ نے ڈیموکریسی کا نام لیا, آپ نے ڈیموکریٹک فورسز کی بات کی, تو ہم اس کے لیے آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. لیکن یہ ڈیموکریسی نہیں ہے جو آپ کر رہے ہیں. ہم کسی طور پہ PTI کو سپورٹ نہیں کر رہے. PTI نے آج جو ایک جوان کو شہید کیا پولیس کے, انتہائی گھٹیا عمل ہے, اور اس شخص کو پھانسی دینی چاہیے باقاعدہ طور کے اوپر. اور پھر اس کے بعد مراد راز صاحب جو ہے وہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ یہ میرا کوارڈینیٹر ہے. شفقت محمود صاحب اس کے ٹکٹس جو ہے وہ دے رہے ہیں PTI کے, باقاعدہ طور پہ یہ لوگ ہیں اور ان کو مسلح کسی نے کیا, اس کے اوپر کارروائی ہونی چاہیے. لیکن تمام چیزیں قانون کے مطابق ہونی چاہیے. آپ کو کسی نے اختیار نہیں دیا کہ آپ جائیں اور آپ جا کے جو ہے وہ حلہ بول دیں. جو چیزیں وہ لوگ غلط کر رہے ہیں آپ اس کو قانونی طریقے سے ڈیل کیجئے, پاور کے ذریعے نہیں. پاور کے ذریعے جتنا آپ کریں گے, یقین کیجئے میں ایک مخلصانہ طور کے اوپر آپ کو ایک بات کر رہا ہوں, آپ مزید عمران خان کے نیریٹو کو سٹرونگ کر رہے ہیں. 4 سال جو اس نے اس ملک کو برباد کیا ہے, آپ نے وہ سارا خو کھاتے میں ڈال کے اس کو جو ہے مزید پاپولر کر دیا ہے. آپ نے اس کے اوپر جو ہے وہ تشدد کر کے اس کے اوپر بندشیں لگا کے آپ نے اس کے اوپر اس کی پارٹی کو جو ہے وہ سائڈ لائن کرنے کی کوشش کی ہے. عوام کہتی ہے کہ یار جو بھی پہلے اس نے کیا, لیکن اس وقت نون لیگ غلط کر رہی ہے اور جو ہے وہ بیچارہ مظلوم ہے. آپ نے لوگوں کی نظر میں اس کو مظلوم بنا دیا. آپ کو شرم آنی چاہیے. اور پھر آپ اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ تمام چیزوں کو دیکھنا پڑے گا. آپ نے اس وقت جو ہے وہ موبائل سگنلز کو جو ہے وہ سلو کر دیا, آپ نے دیگر چیزیں جو ہے وہ معاملات کر دی ہیں. اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا. آپ کنٹینر لگا کے کیا حاصل کریں گے؟ آپ چاہتے ہیں کہ یہاں پر لاشیں بچھیں. وہ لاشیں اگر بچھیں گی تو اس کا سہرا عمران خان پر کم اور PMLN کے اوپر زیادہ آئے گا, کیونکہ حکومت میں آپ ہیں. لا اینڈ آرڈر کو کس طریقے سے ٹیکل کرنا ہے یہ آپ کا کام ہے. ہر بار لا اینڈ آرڈر جو ہوتا ہے وہ آپ نے زبردستی نہیں کروانا ہوتا ہے, آپ کو ڈپلومیٹک بھی چلنا پڑتا ہے. تو یہ بڑے میاں صاحب یہاں پر ہمیں بڑے جو ہے وہ اس سے کہنا پڑے گا کہ چھوٹے میاں صاحب جو ہے وہ فیڈرل لیول کے اوپر سنبھالنے کے قابل نہیں ہے. بڑے میاں صاحب ہوتے تو کبھی بھی یہ چیزیں نہ ہوتی, کیونکہ وہ جتنے منجھے ہوئے سیاستدان ہیں ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہوتا ہے. تو میرا یہی جو ہے وہ ہمارا آپ سے مطالبہ ہے کہ تحریک انصاف کو بالکل کٹہرے میں لے کے آئیں. تحریک انصاف کے خلاف بالکل مقدمات ہونے چاہیے. جو انہوں نے غلط کیا یا وہ غلط کر رہے ہیں, لیکن قانون کے تحت. یہ بغیر وارنٹ پہ لوگوں کے گھروں میں چھاپے نہ ڈالیں اور اس طرح سے چار دیواری کا تقدس پامال نہ کریں. خواتین کو اس طرح ذلیل و خوار نہ کریں. کل کو آنے والے 8-9 مہینے بعد کسی حکومت آتی ہے, کیا ہوتا ہے یہ آپ کو بھی نہیں پتہ ہے, ہمیں بھی نہیں پتہ ہے. کیونکہ آپ کو اس لیے نہیں پتہ کہ اس ملک میں کب کیا ہو جائے, کون کس کی طرف ہو جائے, آپ کو نہیں پتہ ہوتا ہے. اور یہ باتیں آپ خود اپنے منہ سے کہتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں تھوڑا سا جو ہے وہ سنبھلنا چاہیے اور بڑا کھل کے جو آپ لوگوں نے حرکتیں بری کی ہیں میں تو اس کو نگیٹ کروں گا. اور میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف کو میں پھر یہ اینڈ پہ کہوں گا کہ تحریک انصاف کو اقتدار میں رہتے ہوئے انہوں نے جو غلطیاں کی ہیں, گناہ کی ہیں, اس کی سزا ملنی چاہیے اور بھرپور ملنی چاہیے. لیکن قانون کے تحت, آئین کے تحت یہ جو طریقہ کار آپ اپنا رہے ہیں یہ انتہائی برا ہے, انتہائی نامناسب ہے. ملک کے لیے بھی برا ہے, آپ کے لیے بھی برا ہے, عوام کے لیے بھی برا ہے. تو خدا رہا اس سے بچیں اور ہمیں بچا رہنے دیں. البتہ یہ ہے کہ آج رات کو ہمارے پاس جو اطلاعات پہنچ رہی ہیں ذرائع کے مطابق وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کی مین لیڈرشپ کے 3 سے 4 لوگ جو ہیں وہ گرفتار ہوں گے اور عمران خان صاحب کو بھی نظر بند کیے جانے کا جو ہے وہ چانسز موجود ہیں. یہ رپورٹ ہمارے تک پہنچی ہیں. اور کل کسی بھی صورت میں جو ہے وہ 25 مارچ کو وہاں پر لانگ مارچ جو ہے وہ کشمیر ہائی وے پہ پہنچنے
سے منع کر دیا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ وہاں پر کسی صورت نہیں پہنچنا چاہیے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی بری ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ اس ملک کا جو ہے وہ بہتر مستقبل ہو, اس ملک کی بہتری ہو اور اس عوام کی بہتری ہو. مجھے اجازت دیجیے, آنے والی اپڈیٹ آپ کو ضرور بتاتے رہیں گے. خدا حافظ.